अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप सभी का हालात बंगाल न्यूज़ टेक इंडिया पर खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ जमशेद। आप लोगों के लिए एक ख़ास शो हम नूरे रमज़ान लेकर आए हैं, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक का महीना है। सबसे पहले हम आपको माह रमज़ान की मुबारकबाद दे देते हैं और हम आपके लिए ये कोशिश करेंगे इस शो के ज़रिए, ताकि आपकी शरई मसाइल जो भी हैं उसको हम आसानी से हल कर सकें। और हम कोशिश ये भी करेंगे कि आपको जो चीज़ें नहीं मालूम है, जिससे आप वाकिफ़ नहीं हैं, उस चीज़ों को आपके सामने लाया जाए। हमारे साथ अभी मौलाना कमरुद्दीन मिसबाही साहब हैं, जो जामिया अब्दुल्ला इब्न मसूद मदरसा के वाइस प्रिंसिपल हैं। इनका भी हम खैर मकदम करते हैं। मौलाना साहब, सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि रमज़ानुल मुबारक क्या है, रमज़ान की फजीलत क्या है। लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे कि आप हमारे नाजरीन के लिए कुरान शरीफ की चंद आयतें तिलावत करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यस्तवी अस्हाबुन नारि व अस्हाबुल जन्नति हुमुल फाइज़ून। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह वतिल्कल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफ़क्करून। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल ग़ैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल-मलिकुल क़ुद्दूसुस सलामुल मुअ्मिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब कुरान शरीफ की चंद आयतें तिलावत करने के लिए। हम शो को आगे बढ़ाएंगे और अपने नाजरीन के लिए ये जानने की कोशिश करेंगे कि चांद नज़र आ गया है। हम लोग अब रमज़ान के महीने में दाखिल हो गए हैं, पर चांद को लेकर जो इख्तिलाफ है वो क्यों है? आखिर सऊदी अरब में पहले चांद हो जाता है और उसके बाद फिर इंडिया, पाकिस्तान या और भी कुछ ममालिक हैं वहाँ पर चांद होता है। ऐसा क्यों है? चांद एक है, आसमान एक है, लेकिन इस तरह की इख्तिलाफात जो बढ़ती जाती हैं वो क्यों आखिर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये काफ़ी अहम सवाल आपने किया है चाँद के मसले में। चाँद का मसला भी काफ़ी अहम है और उसका इख्तलाफ भी काफ़ी अहम है। शरई एतबार से होना तो यही चाहिए कि पूरी दुनिया में कहीं एक जगह भी अगर चाँद नज़र आ गया तो पूरी दुनिया के लिए वो चाँद है, और पूरी दुनिया के लिए रमज़ान की शुरुआत या जिस महीने का चाँद हुआ उस महीने की शुरुआत मानी जानी चाहिए। शरई एतबार से और इस्लामी एतबार से ही सही है। कहीं भी चाँद दिख गया पूरी दुनिया के लिए वो काफ़ी है, और सिर्फ ये शहादत शरई होनी चाहिए कि वाकई चाँद दिखा है, कोई अफवाह नहीं है। तो होना तो ये चाहिए कि सऊदी में अगर चाँद दिख गया तो पूरी दुनिया में उसकी शरई शहादत सिर्फ हासिल करने की कोशिश होनी चाहिए। शहादत हासिल हो गई तो चाँद हो गया, लेकिन ऐसा होता नहीं है। उसकी वजह यह है कि एक फ़िक़्ह का एक मसला है जिसको कहते हैं इख्तलाफ मताले। ये जो मतला में इख्तलाफ है, यहाँ का वेदर फ़िज़ा कुछ और है, कुछ फासले के बाद वक्त में तब्दीली होती है, घंटा बाद सूरज डूबता है, वहाँ मतला बदल गया। कहीं और फासले पे जाइएगा 2 घंटे बाद सूरज डूबता है, वो मतला चेंज हो गया। इसको कहते हैं इख्तलाफ मताले। ये मतला का जो इख्तलाफ है, इस मतला का इख्तलाफ की वजह से चाँद के मसले में इख्तलाफ हो जाता है। कलकत्ते में चाँद दिखता है 1 घंटा पहले, बम्बई में चाँद दिखता है 1 घंटा के बाद, उससे और मगरिब की तरफ आप चले जाएंगे तो चाँद दिखता है और 1 घंटे के बाद।
اس طرح سے اور مغرب کی انتہا تک چلے جائیں گے تو چاند دکھتا ہے 12 گھنٹے کے بعد. تو یہ جو مطلب میں اختلاف ہوا، اس اختلاف کی وجہ سے چاند میں اختلاف ہو جاتا ہے. اختلاف کیا ہو جاتا ہے چاند میں؟ حالانکہ میں آپ کو یہ بتا دوں، مذہب حنفی میں اور فقہ حنفی میں اختلاف مطالع معتبر نہیں. اختلاف مطالع معتبر نہیں، یعنی مطلع کا یہ اختلاف ہے، اس کا کوئی اعتبار نہیں چاند کی رویت اور چاند کی شہادت کے مسئلے میں، کوئی نہیں ہے. لیکن لوگوں کی آسانی کے لیے یہ اختلاف مطالع معتبر ہے، ورنہ مسلمان مشکلات میں گھر جائیں گے. کیونکہ کہیں 12 گھنٹے کے بعد سورج ڈوبتا ہے اور وہاں چاند دکھے گا، تو وہاں کا دن کچھ اور ہے اور وہاں کی تاریخ مثلا 29 ہے اور یہاں کے اعتبار سے 28 مہینہ ہے. تو اگر وہی چاند کا اعتبار یہاں بھی کیا جائے گا تو مانا یہ جائے گا کہ 28 ہی دن میں جو ہے چاند دکھ گیا اور وہاں 29 دن میں چاند دکھا. تو اگر ایسے عید کے مسئلے میں ہوا تو جہاں 29 کی رویت ہوئی تو وہاں اگر 29 کی رویت مان لی جائے اور پوری دنیا کے لیے وہی چاند کا دیکھنا ثابت ہو جائے تو پھر ہمارے یہاں بھی 28 ہی روزہ ہوا ہے، اگر اس کو ہم مان لیں تو 28 ہی روزہ ہو گیا. تو اس طرح سے مسلمان اور امت مسلمہ بڑی مشکلات میں پڑ جائیں گی. تو امت مسلمہ کی آسانی کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ اختلاف مطالع معتبر ہے. لیکن شرعاً میں نے بتایا مذہب حنفی کا میں بھی فالوور ہوں، مذہب حنفی میں اختلاف مطالع معتبر نہیں ہے. اب اختلاف مطالع پر ہی کام ہوتا ہے، اور جہاں جہاں کے مطالع ایک جیسے ہوتے ہیں وہاں مانا جاتا ہے. مثلا سعودی عرب میں اگر چاند ہوتا ہے تو سعودی سے متصل جو ممالک ہیں، قطر، لبنان وغیرہ، لیبیا وغیرہ، تو یہ ممالک ہیں وہ اس رویت پر کر لیتے ہیں. لیکن جو دور ممالک ہیں، اسلامی ممالک ہیں، ایران وغیرہ، وہ نہیں کرتے. اسی طرح سے ہندوستان میں بھی دوسرے دن ہوتا ہے، ایک دن پہلے چاند دکھتا ہے. تو اصل چاند کے اختلاف کی بات یہی ہے کہ کافی فاصلہ اور وقتوں میں کافی تبدیلی ہونے کی وجہ سے ایک ہی چاند کی رویت پر ساری دنیا کے لوگوں کا عمل کرنا دشوار ہے. اس دشواری کی وجہ سے چاند میں یہ اختلاف ہوتا ہے کہ سعودی میں آج دکھتا ہے اور اس کو یہاں نہیں مانا جاتا ہے. ورنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، سوموا لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ، تم چاند دیکھ کر روزہ رکھو اور چاند دیکھ کر افطار کرو. تو یہ حکم کسی ایک شہر کے لیے تو نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے ہے. تو اگر یہ اس حدیث شریف کا محمل یہ بتائیں ہم اور اس کا موقف یہ بتائیں کہ ہر فرد کے لیے ہے یہ، کہ تو جتنے ہی لوگ دیکھیں گے اتنے ہی لوگ رکھیں گے پھر، اور جو لوگ نہیں دیکھ پائیں گے پھر نہیں رکھیں گے. مان لیجئے کلکتہ ہی میں ہم لوگ مسجدوں میں ہال میں بیٹھے ہوئے تو نہیں دیکھ پائے، اور چند لوگ، چند 100 لوگ، چند ہزار لوگوں نے چاند دیکھا، تو کیا وہ چند ہزار ہی لوگ رکھیں گے صرف؟ کیونکہ حدیث شریف میں تو ہے کہ اس کو دیکھ کر کے روزہ رکھو، اس کو دیکھ کر کے افطار کرو. تو بھئی ہم نے تو دیکھا نہیں، ہم تو ہمارے یہاں بادل تھا، بارش ہو رہی تھی، موسم برسات کا تھا، تو پورے کلکتہ میں دکھا نہیں، بردوان میں دکھا. تو کیا مطلب اب کلکتہ والے دیکھے نہیں تو حدیث کے خلاف ہو جا رہا ہے، حکم ہے کہ دیکھ کے رکھو. تو یہ مطلب نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ دکھ جائے اور دکھنے کی شرعی شہادت تمہیں مل جائے کہ واقعی چاند ہوا ہے، بازاری افواہ نہیں ہے. تو پھر چاند دیکھو اور اسی پہ بنیاد پر روزہ رکھو اور افطار کرو. تو اختلاف مطالع کی اصل وجہ میں نے بتائی، شرعی طور پر نہیں ہونا چاہیے، لیکن امت مسلمہ کی آسانی کے لیے یہ اختلاف ہو جاتا ہے. چلیے، چاند کے بارے میں جو بہت بڑا جو کنفیوژن ہے لوگوں کے اندر کہ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے، یہ مولانا صاحب آپ نے بہت اچھے طریقے سے بتا دیا. فی الحال بریک کے لیے رکیں گے، بریک کے بعد جلد لوٹتے ہیں، بنے رہیے ہمارے ساتھ. نوری رمضان کے پرستت کرتا ہے گولڈن گیٹ گروپ، بلڈنگ فیوچر، گیٹ یور ڈریم ہوم. یقین فاؤنڈیشن، ڈو اسمال تھنگس وتھ گریٹ لو. اجمل صدیقی، سوشل ایکٹیوسٹ اینڈ پریزیڈنٹ بڑا بازار بزنس ایسوسی ایشن. کوآرڈینیٹر اختاری شہزادہ اینڈ شہزادہ برادرز، وارڈ نمبر 135 KMC. رحمت عالم انصاری، کوآرڈینیٹر وارڈ نمبر 137. حاجی محمد ابراہیم ملا، پروپرائٹر الزفران ریسٹورنٹ، کولکاتہ. راحت حسین، پریزیڈنٹ وارڈ نمبر 62، ترنمول یوتھ کانگریس. ذوالقرنین علی، فاؤنڈر جذبہ ویلفیئر فاؤنڈیشن. اینڈ حاجی لیاقت سویٹس، لیاقت لچھا، کولکاتہ میں سب سے اچھا.
ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. ہمارے ساتھ مولانا قمر الدین مصباحی صاحب بنے ہوئے ہیں. ہم اور آگے جاننے کی کوشش کریں گے چاند کو لے کر ہی. مولانا صاحب نے ابھی بہت ہی اچھے طریقے سے اور بہت ہی خوبصورتی سے چاند کو لے کر جو آشنکا، جو شک ہے، جو شک آج ہمارے سماج میں پنپ رہا ہے، اس کو دور کرنے کی کوشش کر رہے تھے. ابھی ہم مولانا صاحب آپ سے اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ چاند کسی شخص نے دیکھ لیا، مان لیا میں نے ہی دیکھ لیا، اب اس کی جو گواہی ہے وہ کیسے دی جائے گی؟ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ چاند کا جو دکھنے کا وقت ہے وہ تو مغرب کا ہی وقت ہوتا ہے، لیکن اس کا جو اعلان ہو رہا ہے وہ مسجدوں میں اچانک سے 11 بجے رات میں، 12 بجے رات میں اعلان ہوتا ہے. کیوں آخر ایسا کیوں؟ اتنی دیر کیوں ہوتی ہے؟ کیا وجہ ہے؟ اور شہادت دینے کا شہادت کا جو مسئلہ ہے وہ کیا ہے؟ کس طرح سے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، معاملہ یہ ہے کہ چاند کی شہادت کے بارے میں حکم شرع یہ ہے کہ چاند اور مہینوں کی گواہی کا دوسرا مسئلہ ہے، اور عید کے چاند کی گواہی کا دوسرا مسئلہ ہے. رمضان کے چاند کے بارے میں حکم یہ ہے کہ اگر ایک عادل شخص بھی چاند دیکھیں تو اس کی گواہی مانی جائے گی. اور اگر عید کے بارے میں ہے کہ کم سے کم دو عادل شخص چاند دیکھیں تو اس کی گواہی مانی جائے گی، اور یہ بیان کریں، اپنا دیکھنا بیان کریں کہ میں نے دیکھا ہے اور میں اس کی شہادت دیتا ہوں. اس طرح بیان کریں تو شرعی طور پر اس کی گواہی مانی جاتی ہے. پھر حکم یہ بدل جاتا ہے کہ مطلع صاف تھا یا مطلع ابر آلود تھا. اگر مطلع صاف تھا اور اس وقت چاند دیکھے تو اس کا حکم الگ ہو جاتا ہے. مطلع ابر آلود تھا تو چاند دیکھا ہے تو اس کا حکم الگ ہو جاتا ہے. شہادت کے معاملے میں ہر ایک کی گواہی چونکہ مانی نہیں جاتی ہے شرعاً. جو شہادت دینے کے اہل ہیں وہ یہ ہے کہ وہ فاسق معلن نہ ہو. عادل گواہوں کی جو بات ہے وہ یہی کہ عادل کا مطلب یہ ہے کہ وہ مستور تو ہو، یعنی اس کا گناہ چھپا ہوا تو ہو، لیکن وہ واضح گنہگار نہ ہو، شرعی طور پر واضح گنہگار نہ ہو. اس لیے انہی لوگوں کی گواہی لی جاتی ہے جو پابند صلاۃ ہو اور گناہ نہ کرتا ہو، داڑھی اس کی ہو، تو ایسے لوگوں کی شہادت لی جاتی ہے. اس لیے ہر ایک کی شہادت تسلیم نہیں کی جاتی ہے. مان لیا کہ اگر اس طرح کا وہ انسان نہیں ہے جس نے چاند دیکھا ہے اور واقعی طور پہ اس نے دیکھا ہے، لیکن اگر وہ کہہ رہا ہے تو پھر اس کو کیسے ہم یقین کریں گے؟ تو شرعی طور پر جس نے دیکھا ہے اس کے لیے تو وہ چاند ہے اور اس چاند کی بنیاد پر وہ عمل کر لے گا، لیکن اس کا دیکھنا اوروں کے لیے اور اہل اسلام کے لیے دیکھنا نہیں مانا جائے گا. اگرچہ حقیقتاً چاند ہوا ہے اور اس نے دیکھا بھی اور سچ بول بھی رہا ہے، لیکن چونکہ وہ شہادت دینے کا اہل شرعی طور پر نہیں ہے، اس لیے اس کی گواہی اور اس کا یہ کہنا کہ میں نے دیکھا بالکل کسی اعتبار میں نہیں آئے گا، اور یہ مانا جائے گا کہ چاند دکھا نہیں ہے. اور اب یہاں رہا یہ مسئلہ کہ 12 بجے رات کو آپ نے کہا اعلان ہوتا ہے، 1 بجے رات کو اعلان ہوتا ہے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگ عام طور پر اس طرح سے افواہوں سے بھی، خاص طور پر عید کے چاند کے مسئلے میں دیکھنے میں شام کے وقت میں اگر کوئی بادل کا ذرا سا ہلکا سا ٹکڑا بھی پچھم کی طرف دکھ جاتا ہے تو سمجھتے ہیں کہ وہ چاند دکھ گیا ہے، اور عید کے کرنے کے شوق میں اتنے وہ اتاولے رہتے ہیں کہ دکھتا نہیں کہ چاند ہے کہ بادل کا ٹکڑا ہے یا کوئی ستارہ ہے. تو اس لیے یہ سب شرائط شریعت اسلام میں رکھے ہیں تاکہ کوئی خلط ملط نہ ہو اور کوئی غلط فہمی نہ ہو جائے. شہادت لینے میں کہیں کہیں ہوتا ہے برسات کے موسم میں بنگال میں بادل ہے لیکن دلی میں نہیں ہے، تو وہاں دکھا اور یہاں دکھا نہیں، تو جو وہاں دکھا وہاں سے شہادت آنے میں تاخیر ہوئی. اب شہادت آنے میں کیا ہے کہ شہادت چونکہ ریڈیو سے، ٹیلی فون سے معتبر ہے نہیں. شہادت کے لیے جو 7 طریقے شریعت مطہرہ میں بیان کیے ہیں، انہی 7 طریقوں میں سے کسی ایک طریقے پر ہمارا قاضی اسلام عمل کرتا ہے اور اسی شہادت کے لانے میں تاخیر ہو جاتی ہے. اور شہادت اور گواہی جو لوگ عام طور پر آج شور مچاتے ہیں کہ آج کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، آج تو گواہی آنے میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے. تو دیکھیے، گواہی اور شہادت کا مسئلہ دوسرا ہے اور خبر کا مسئلہ دوسرا ہے. ٹیلی فون اور نیوز اور چینل اور فون پہ خبر تو آ جاتی ہے لیکن شہادت نہیں آ جاتی. شہادت ایک خاص حصہ ہے دین کا، اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیاوی معاملات میں بھی شہادت کے لیے براہ راست حاضر ہونا ہوتا ہے عدالتوں میں. اسی لیے مجرمین کے لیے گواہوں کو عدالت میں آنا ہوتا ہے. مطلب کہ
अगर किसी शख्स ने चांद देखा तो उसको बाज़ाब्ता एक वहाँ पर जाकर शहादत देना पड़ेगा फिजिकल तौर पर, है ना? फिजिकल तौर पर जाकर शहादत देना पड़ेगा, या शहादत देने के शरीयत मुतहरा में जो 7 तरीक़े हैं उन्हीं 7 तरीक़ों में से किसी एक को अपनाना पड़ेगा। वो क्या तरीक़े हैं जी। उनमें से कुछ तरीक़े मैं बता दे रहा हूँ कि या तो जहाँ शहादत देखा है वहाँ के काजी के पास वो ख़ुद गवाही दे, 2 लोग गवाही दें कि हम लोगों ने चाँद देखा है और मैं इसकी गवाही देता हूँ। तो ये बात बयान हो रही थी कि चाँद की शहादत कैसे मानी जाती है और उसके क्या तरीक़े हैं। तो शरीयत मुतहरा में रुयत हिलाल के सबूत के जो तरीक़े बयान हुए हैं वो 7 तरीक़े बयान हुए हैं। उनमें से एक तरीक़ा तो ये है कि या तो ख़ुद देखा हो, ये एक तरीक़ा है रुयत हिलाल के सबूत का। दूसरा तरीक़ा ये है कि जिसने देखा है उसने गवाही दी कुछ लोगों के पास और इस बात पर उन लोगों को गवाह बना दिया कि भाई हमने चाँद देखा है और हम लोग आप लोगों को इस बात पर गवाह बनाते हैं कि हम लोगों ने चाँद देखा है। अब वो लोग जाके काजी के पास अदा करेंगे कि हम लोगों ने चाँद तो देखा नहीं है, लेकिन जिन लोगों ने देखा है उन लोगों ने हमें गवाह बना दिया है जी। उन लोगों ने देखा है और हम लोगों को अपने रुयत पर गवाह भी बना दिया है। तो एक तरीक़ा ये हो जाता है। तीसरा तरीक़ा ये होता है कि काजी जिस काजी के पास देखने वालों ने गवाही पेश की है वो काजी अपना ख़त लिखे दूसरे शहर के काजी के पास। बिहार वक्त के काजी ने ख़त लिखा कि हमारे पास कुछ लोग आए जो शहादत के अहल भी थे, उन लोगों ने चाँद भी देखा है और उन लोगों ने आकर गवाही भी पेश की है और उन लोगों की रुयत की बुनियाद पर, गवाही की बुनियाद पर रमज़ान का या ईद का फ़ैसला हो चुका है और मैं आपको लिख कर भेजता हूँ, इसका हुक्म देता हूँ कि आप भी नाफिज करें। मौलाना साहब एक और इस तरह का मसला था कि जिस तरह से अगर घर में माँ बहनें हैं वहाँ पर उन्होंने चाँद देखा, अपनी नज़रों से अपनी आँखों से चाँद देखा, छत पर हैं या खिड़कियों से, मान लीजिए छत पे ही हैं, तो उन्होंने चाँद जब देख लिया तो वो कैसे गवाही देंगी? अगर ख़वातीन ने देखा है तो शरीयत मुतहरा में 2 औरतें एक मर्द के बराबर गवाह मानी जाती, यानी 2 औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर की गवाही मानी जाती है जी। तो इस तरह से अगर 2 औरतों ने देखा है तो वो एक मर्द के बराबर गवाह हुई और चंद ख़वातीन ने देखा और सब के सब आदिल हैं तो वो जाकर गवाही दें और काजी उनकी गवाही को मोतबर मानेगा, शहादत दे सकती हैं अगर आदिल हों और शरीयत के अहल हो तो। अच्छा, कुछ बच्चे हैं, मान लीजिए ऐसे बच्चे हैं, ऐसे लड़के लड़कियां हैं जो अभी नाबालिग हैं, अगर उन्होंने चाँद देखा है तो वो कैसे गवाही देंगे और उसका शरीयत में क्या हुक्म है? चाँद देखने के लिए बालिग होना शर्त नहीं है, आदिल होना शर्त है और इस काबिल अगर बच्चे हैं कि नाबालिग तो हैं लेकिन होश सब रखते हैं, तमाम चीज़ों का समझते हैं कि ये चाँद है और ये ईद का चाँद है और चाँद के मसले में शहादत की ज़रूरत होती है और शहादत क्या होता है और इसकी अहमियत कितनी है, अगर इन चीज़ों की अक्ल है तो वो भी आदिल हैं और उनकी भी शहादत मानी जाएगी। और लेकिन शर्त यह है कि जितने लोगों की ज़रूरत है और जिन जिन शर्तों की ज़रूरत है गवाह के लिए वो सारे शराइत उसमें अगर मौजूद हों तो अगरचे वो नाबालिग हैं उनकी शहादत मोतबर होगी। चलिए, चाँद एक ऐसा मसला है जहाँ पर चंद मिनटों में हम इसका पूरे तरीके से जो एक्सप्लेनेशन है, विश्लेषण है, वो नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मौलाना कमरुद्दीन साहब ने बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही खूबसूरत अंदाज से इसे बयान किया है। हम आगे भी और भी बहुत सारे मसले मसाइल आपके जो शरई हैं, जो आपको निजी ज़िंदगी में, पर्सनल लाइफ में क्या क्या मसले हैं, उसे लेकर हम और भी आगे बहुत सारी बातों को करते रहेंगे और आपको जानकारियाँ पहुँचाते रहेंगे। फ़िलहाल आप हमें दीजिए इजाज़त, हम और भी नूरे रमज़ान शो में आपके लिए शरई मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगे। साथ ही हम अपने स्पॉन्सर्स का शुक्रिया अदा करते हैं ताकि उन्हीं की मदद से आज हम ये शो आप तक लेकर आ रहे हैं। फिलहाल आप भी बने रहिए हालात बंगाल न्यूज़ टेक इंडिया के साथ और दीजिए हमें इजाज़त। शुक्रिया।